अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान हसन अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हसन जोया ऑफिशियल। नाज़रीन, बात करेंगे सानिया सियालकोट के बारे में, जो कि पूरे पाकिस्तान के लिए शर्मिंदगी का बायस है कि जिस तरह से एक गैर मुल्की को हमारे कुछ पाकिस्तानियों ने इतने बुरे तरीके से उसको कत्ल किया कि अल्फाज नहीं है कि इसकी वजाहत कैसे की जाए। बेशक ये पाकिस्तान के लिए बहुत ही शर्मिंदगी का मकाम है कि अब दुनिया जो है वो हमें किस निगाह से देखेगी। क्या वो वाकई ही समझेगी कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है? जिस तरह से हम गवाही देते हैं कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है, हम यहाँ पर पुरअमन तरीके से रह रहे हैं, जहाँ पर तमाम अक़लीतों को तमाम वो हकूक़ हासिल हैं जो कि एक मुल्क में एक अक़लियत को हासिल होने चाहिए। लेकिन क्या वाकई हम वो तमाम तकाज़े पूरे कर रहे हैं? क्या वाकई ही वो हम उनको हकूक़ दे रहे हैं जिनके वो मुस्तहिक हैं? यकीनन इस वाक़े के बाद कोई भी इस बात पर यकीन नहीं करेगा कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है। नाज़रीन, जो वाक़या हुआ सानिया सियालकोट, उसके बारे में मैं आज इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि मैं पिछले कुछ दिनों में मसरूफ़ियात बहुत ज़्यादा थी, लेकिन मैं अब वो तमाम तर हक़ाइक़ आपके सामने रखूँगा कि क्या वाक़या पेश आया, क्यों इसके पीछे जो जितने भी अवामुल थे, क्या वजह थी कि जो प्रियंका कुमारा है उनको क्यों कत्ल किया गया, इसके पीछे क्या वजह थी, जिन्होंने कत्ल किया वो क्या चाहते थे और क्या अब जो हक़ाइक़ हैं वो सामने आ रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आप तक बआसानी पहुंचती रहें। तो नाज़रीन, प्रियंका कुमारा एक श्रीलंकन शहरी था जो कि पाकिस्तान के शहर सियालकोट में एक स्पोर्ट्स फैक्ट्री में बतौर मैनेजर काम कर रहा था। सियालकोट आपको पता है कि खेलों के जितना भी सामान है खेलों का, उस हवाले से बड़ा पहचाना जाता है। पूरी दुनिया में खेलों का सामान जो है वो वहाँ से तैयार होकर दूसरे शहरों में दूसरे मुल्कों में इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया जाता है। तो इसी स्पोर्ट एक फैक्ट्री थी जो कि बहुत बड़ी फैक्ट्री थी और उसमें जो वो श्रीलंकन शहरी था वो बतौर मैनेजर पिछले 8 साल से वहाँ पर काम कर रहा था और वो कोई आज का काम नहीं करता। तो मामला कुछ यूँ है कि सोशल मीडिया पर अभी आपने देखा होगा कि किस तरह से जो पाकिस्तानी जाहिल लोग थे जो उनको मार रहे थे, उसको जला रहे थे, उसकी बोटियां तक नोच रहे थे, कोई उसके सर में डंडे मार रहा है, कोई उसको टांगों से घसीट रहा है, कोई उसके बाजू की हड्डी तोड़ रहा है, सारा कुछ कर रहा है। इसके पीछे जो है वो कहा यह जा रहा है कि जो मरकज़ी मुल्ज़िम है उसकी जानिब से ये कहा गया कि इन्होंने गुस्ताखी की है। फैक्ट्री के दरवाज़ों पर जो है वो लब्बैक या हुसैन के स्टिकर लगे हुए थे, जिसको इसने उतारा और जो है वो नीचे फेंके या जो भी मामलात है। मैं मज़हबी मामलात में नहीं पढ़ना चाहता। बेशक हम अपने प्यारे नबी के मानने वाले हैं, उनके नवासों को भी मानने वाले हैं, हम पंजतन पाक पर यकीन रखते हैं, ये सारी चीज़ें। लेकिन नाज़रीन, हमारे नबी का ये दीन नहीं था जो उन्होंने हमें दीनी तालीमात दी। जिस तरह से आपने देखा होगा कि हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि एक ख़ातून जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक गली से गुज़रा करते थे तो एक ख़ातून उन पर कूड़ा फेंका करती थी। हम ये बचपन से सुना करते हैं, पढ़ते भी आ रहे हैं, हमने ये सारी चीज़ें जो हैं वो हमें पता है कि किस तरह वो ख़ातून जो है वो उन पर कूड़ा करकट फेंकती थी। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी उन्हें कुछ नहीं कहा, कभी भी उसे जो है वो कोई बद्दुआ नहीं दी, कभी उसे बुरा भला नहीं कहा। हालांकि जब वो बीमार हुई तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर उनकी तीमारदारी के लिए गए और वो उससे इतना मुतासिर हुई कि वो इस्लाम जो है वो उन्होंने कबूल किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आई। नाज़रीन, जिस तरह सोशल मीडिया पर आपने देखा होगा कि बहुत से जो है वो बातें सामने आ रही हैं कि अगर ये बुढ़िया वो जो नबी पाक पर कूड़ा फेंका करती थी, अगर वो आज के दौर में होती तो वो बेशक वो इसी तरह से जो है वो आशिकाने रसूल की भेंट चढ़ गई होती। यकीनन जो है वो हमने जो है वो उन्हें मार दिया होता। लेकिन हमारे इस्लाम की ये दीन नहीं है। जिस तरह से कुरान पाक में भी जो है वो मुख्तलिफ़ आयात में ये कहा गया है कि जब हम उनसे कहते हैं कि फ़साद ना फैलाओ तो वो कहते हैं कि हम तो इस्लाह करने वाले हैं। लेकिन
حقیقت میں یہ جو ہے وہ فساد پھیلا رہے ہوتے ہیں۔ تو ناظرین، پریانتھا کمارا ایک سری لنکن شہری تھا جو کہ پچھلے 8 سال سے یہاں رہ رہا ہے۔ مرکزی ملزم کا جب میڈیا پر بیان چلا تو اس نے یہ کہا کہ وہاں پر سٹیکرز لگے ہوئے تھے، اس نے اس کو جو ہے وہ اتار کر نیچے پھینکا، تو ہم نے جو ہے وہ جب اس سے پوچھا تو اسی دوران جو ہے وہ تلخ کلامی ہوئی، تو اس میں جو ہے وہ اشتعال انگیزی ہوئی۔ جتنے بھی وہاں پر لوگ تھے اس کو یہ بتایا گیا کہ انہوں نے جو ہے وہ گستاخی کی ہے، تو وہاں پر موجود تمام لوگوں نے اسے پکڑ کر جو ہے وہ گھسیٹتے رہے، اس کے سر میں ڈنڈے مارتے رہے۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی گزشتہ رات آئی، اس میں جو ہے وہ اتنے خوفناک نتائج جو سامنے آ رہے ہیں کہ ان کی جو موت ہے وہ سر کی ہڈی ٹوٹنے کی وجہ سے، کیونکہ کھوپڑی ان کی ٹوٹ چکی تھی، جس کی وجہ سے اس کی موت ہو چکی ہے، اور تقریباً 99% حصہ جو ہے اس کے جسم کا وہ بھی جل کر راکھ ہو چکا ہے۔ تو اس معاملے میں جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بھی نوٹس لے لیا ہے کہ جتنے بھی مرکزی ملزمان ہیں اور ان کے ساتھ جنہوں نے اس پر تشدد کیا، جتنے بھی وہاں پر کوئی شریک تھے وہاں پر لوگ، ان کو جو ہے وہ کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ تو ناظرین، یہاں پر بات کرتے چلیں کہ جب یہ واقعہ ہوا تو وہاں پر جو موجود لوگ تھے وہ تحریک لبیک کا جو نعرہ ہے، لبیک لبیک یا حسین یا رسول اللہ، وہ اکثر یہ نعرہ لگاتے ہیں، لیکن یہ کوئی ان کا ٹریڈ مارک نہیں ہے۔ ان کی جانب سے بھی مذمت کی گئی ہے اور یہ کہا گیا کہ ہمارا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ کہا جا رہا تھا کہ وہ ٹی ایل پی کے کچھ کارکن تھے جنہوں نے یہ سارا واقعہ جو ہے وہ کیا، ان کے ہی کچھ جو کارکن ہیں انہوں نے یہ سارا معاملہ جو ہے وہ کیا تھا، لیکن ان کی جانب سے جو ان کے ترجمان ہیں ان کی جانب سے یہ واضح کر دیا گیا ہے کہ ہمارا اس معاملے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، ہم نے کچھ بھی جو ہے وہ ایسا نہیں کیا، نہ ہی ہمارے کارکن تھے۔ یہ باتیں اب سامنے آ رہی ہیں کہ جو پریانتھا کمارا ہے وہ جو فیکٹری کے رولز تھے وہ اس حوالے سے بڑے اسٹرکٹ تھے کہ ان رولز کو فالو کیا جائے، کوئی بھی جو ہے وہ اپنے کام سے چھٹی نہیں کرے گا، مطلب کہ جتنے بھی فیکٹری کے رولز ہیں ان کو جو ہے وہ ہر کسی پر لاگو جو ہے وہ کہہ لیں کہ مکمل طور پر جو ہے وہ اس پر لاگو کیا جاتا تھا۔ اور یہ بھی بات سامنے آ رہی ہے کہ تنخواہیں نہیں بڑھائی جا رہی تھی، جس کی وجہ سے ورکرز کا مینیجر پریانتھا کمارا پر یہ جھگڑا ہوا تھا۔ مینیجر اور ورکرز کے درمیان کی ہماری تنخواہیں بڑھائی جائیں، لیکن ان کا کہنا تھا کہ ابھی آپ کی تنخواہیں نہیں بڑھائی جا سکتی، جس کے بعد یہ سارا معاملہ پیش ہوا اور اس کو جو ہے وہ یہ رنگ دیا گیا کہ انہوں نے گستاخی کی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں بھی سامنے آ رہی ہیں۔ ابھی تک جو ہے وہ تقریباً 118 ملزموں کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جن میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں، ایک شخص آپ نے دیکھا ہوگا کہ سیلفی لے رہا تھا وہاں پر، کچھ لوگ میڈیا پر بیان دے رہے تھے، یہ سارے لوگ جو ہیں وہ پکڑے گئے ہیں، کچھ کو سی سی ٹی وی کیمرے کی مدد سے گرفتار کیا گیا ہے، کچھ کو سوشل میڈیا پر جو ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں اس کی مدد سے گرفتار کیا جا رہا ہے، کچھ لوگ جو ہیں وہ ابھی بھی چھپے بیٹھے ہیں۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ انہوں نے اپنی داڑیاں منڈوا دی ہیں، کچھ اپنے رشتہ داروں اور دوستوں کے گھروں میں چھپے بیٹھے ہیں۔ تو سب کی تلاش جو ہے وہ اس وقت جاری ہے۔ پاکستان حکومت کی جانب سے بھی یہ واضح بیان دیا گیا ہے کہ جو بھی اس واقعے میں ملوث ہوگا ان کے اگینسٹ جو ہے وہ سخت کارروائی کی جائے گی اور تمام ملزموں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا، کیونکہ اس سے پاکستان کا امیج بہت برا ہوا ہے، بہت زیادہ برا ہوا ہے۔ جس طرح سے ہم لوگوں کو یقین دلاتے تھے کہ پاکستان ایک پرامن ملک ہے، یہاں پر جتنی بھی اقلیتی برادریاں ہیں ہم ان کے ساتھ جو ہے وہ یکساں سلوک کرتے ہیں، ان کو وہ تمام حقوق دیے جاتے ہیں جو کہ دینے چاہیے، لیکن صرف ایک غلطی کی وجہ سے، ایک جاہلانہ حرکت کی وجہ سے پاکستان کا جو امیج ہے وہ بہت زیادہ ڈاؤن ہو چکا ہے۔ تو وزیر اعظم عمران خان کو جو ہے وہ اس بات پر مکمل طور پر نوٹس لینا چاہیے اور جو بھی اس معاملے میں گلٹی ہے ان کو سامنے لانا چاہیے اور تمام ملزموں کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے لازمی کردار ادا کرنا چاہیے، تاکہ سری لنکا جو کہ ہمارا دوست ہے، پاکستان کا دوست ملک ہے، تو اس حوالے سے جو ہے وہ جو ہونا تھا وہ تو ہو چکا ہے، لیکن اب ہمیں جو ہے پریانتھا کمارا کی فیملی کے ساتھ جو ہے وہ ہم سارے ہمدردی بھی کرتے ہیں۔ یقیناً یہ ان کے لیے ایک بڑا سانحہ ہے، ان کے 2 بچے ہیں چھوٹے چھوٹے، ان کے لیے بھی یہ ایک ناقابل معافی جو ہے یہ بات ہے، لیکن ہم بحیثیت پاکستانی قوم ان سے شرمندہ ہیں
اور ہم جو ہے وہ ان سے معافی کے طلبگار ہیں کہ جو ہوا ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. تو ہم ان سے جو ہے وہ میں ایک بار پھر معافی مانگتا ہوں. تو ناظرین، یہ حقائق تھے جو کہ میں نے آپ کے سامنے رکھے. تو اس حوالے سے کوئی مزید اپڈیٹس آئیں گی تو وہ بھی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. تب تک اپنے میزبان حسن علی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.